बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, आपकी जानिब से ये फरमाइश थी कि पाकिस्तान के साथ जुड़े हुए जो आलमी मामलात हैं उनके ऊपर भी हमारी इन वीडियोज़ के अंदर जो है वो बात होनी चाहिए। तो जो सबसे अहम मसला है पाकिस्तान के साथ जुड़ा हुआ आलमी मामला, वो है मसला कश्मीर के हवाले से, पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात के हवाले से। तो आज आपकी फरमाइश के ऊपर हम इसके ऊपर एक अहम तरीन वीडियो जो है वो करने जा रहे हैं। गुज़श्ता कुछ दिनों से इस किस्म के जो सवालात हैं वो पूछे जा रहे हैं कि क्या मसला कश्मीर जो है वो हल होने जा रहा है, और क्या इमरान खान की हुकूमत पाकिस्तान में और नरेंद्र मोदी की हुकूमत भारत में वो हुकूमत होगी कि जिनके दौर में मसला कश्मीर जो है वो हल हो जाएगा, और पाकिस्तान और भारत की हुकूमतों के दरमियान पसे पर्दा क्या चल रहा है, और आज का जो दिन है वो क्यों इम्पॉर्टेंट है, क्यों अहम है। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज कौन सी अहम मुलाकातें जो हैं वो करने जा रहे हैं, इस बैकग्राउंड में हम सारी बात करेंगे। पहले कुछ अहम तरीन जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हुई हैं वो आपके सामने रखते हैं ताकि ये सारा जो मामला है वो समझने में और समझाने में आसानी हो सके। तो लेटेस्ट डेवलपमेंट ये है कि मकबूजा कश्मीर में 5 अगस्त 2019 से पहले की पोजीशन बहाल करने के हवाले से एक करारदाद जो है वो पाकिस्तानी सेनेट के अंदर मंजूर की गई है। इसकी क्या तफसीलात हैं? तफसीलात ये हैं कि जो मकबूजा कश्मीर का इलाका है जहाँ पर जो है वो भारत का कब्ज़ा है, वहाँ पर 5 अगस्त 2019 को जो है वो उसका जो खुसूसी स्टेटस था वो नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने ख़त्म कर दिया था। पाकिस्तानी सेनेट ने उसको बहाल करने के हवाले से एक मुतफ़िक़ा तौर पर करारदाद जो है वो मंजूर की है, जिसमें पाकिस्तान की हुकूमत और अपोजिशन जो है वो दोनों शामिल थे मुतफ़िक़ा करारदाद मंजूर करने में। तहरीक इंसाफ की जो सीनियर रहनुमा है डॉक्टर ज़रका की जानिब से पेश की गई करारदाद, और कहा गया कि मकबूजा कश्मीर की डेमोग्राफिक तब्दीली को रोका जाए। और सेनेटर ज़रका ने यह भी कहा कि अवान जो है वो मज़लूम कश्मीरों पर भारतीय हुकूमत के मुज़ालम की मज़म्मत करता है। अच्छा, इसके साथ साथ जो है वो एक और अहम तरीन जो बयान है वो सामने आया है, जो भारत में मकबूजा कश्मीर की जो रहनुमा है महबूबा मुफ्ती, जो साबिक उनकी वज़ीर आला भी हैं, उनकी जानिब से भी एक बयान सामने आया। वो बयान ये है कि मोदी हुकूमत तालिबान से बात कर सकती है तो पाकिस्तान से क्यों नहीं। इसकी तफसीलात कुछ यूँ है कि कश्मीरी रहनुमा महबूबा मुफ्ती ने यह सवाल किया है कि अगर मोदी सरकार तालिबान से बात कर सकती है तो पाकिस्तान से क्यों नहीं कर सकती। और महबूबा मुफ्ती का यह भी कहना था कि मसला कश्मीर हल करने के लिए पाकिस्तान से भी बात करनी चाहिए और ख़ित्ते में जो है वो अमन लाना चाहिए। ये अहम तरीन जो है वो उनकी जानिब से बयान जो है वो सामने आया है। अच्छा, यही वो सारा सिनेरियो है, यही वो सारा तनाज़र है कि आज जो है वो इसी सिनेरियो के अंदर, इसी बैकग्राउंड के अंदर जो है वो जो नरेंद्र मोदी है वो आज मकबूजा कश्मीर की क़यादत से मिलने जा रहे हैं। उस खबर की तफसीलात कुछ यूँ है कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी जो हैं वो आज मकबूजा कश्मीर की क़यादत से मुलाकात करेंगे, और अपोजिशन जमात जो कांग्रेस हैं उसके रहनुमा पी चिदम्बरम जो हैं उन्होंने मुतालबा किया है कि मोदी सरकार मकबूजा कश्मीर का जो पुराना स्टेटस था वो बहाल करे, यानी 5 अगस्त 2019 से जो पुराना स्टेटस था। और कांग्रेस का ये भी कहना है कि एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से आईनी इक़दाम को ख़त्म जो है वो नहीं किया जा सकता। कश्मीर का स्टेटस 5 अगस्त 2019 से पहले की पोजीशन पर लाया जाए, और मकबूजा कश्मीर पर आज जो है वो भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के ज़ेर क़यादत आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस जो है वो होने जा रही है, और मोदी हुकूमत की जानिब से अहम कश्मीरी सियासी जमातों को क़यादत, जो कश्मीरी सियासी जमातों की क़यादत है उसको नई दिल्ली में होने वाली ये आल पार्टी कॉन्फ्रेंस जो है उसमें शिरकत की दावत दी गई है। अच्छा, इस हवाले से जो आलमी इदारे हैं वो क्या कमेंट कर रहे हैं वो तमाम तर सूरत हाल आपके सामने रखेंगे कि क्यों जो है वो ये कॉन्फ्रेंस, आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस इंपॉर्टेंट है, और क्या चल रहा है पाकिस्तान और भारत के दरमियान। क्योंकि कुछ ज़राए का ये दावा है आलमी सतह के ऊपर, चाहे वो बरतानिया हो या अमरीका, उनकी जानिब से ये कहा गया था कि पाकिस्तान और भारत इस दो तरफ़ा मामले को पहले जो है वो आपस में किसी न किसी तरीके से मामलात को आगे बढ़ाएं, तय करें, उसके बाद फिर इसके अंदर किसी तीसरे जो फ्रीक है उसकी सालसी रखते हुए चीज़ों को जो है वो आगे बढ़ाया जा सकता है। और इस मामले के ऊपर कुछ लोगों का ये दावा है कि ट्रैक टू डिप्लोमेसी के तहत पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो है वो बात भी हुई है यूएई में। तो इस वक्त जो इंटरनेशनल मीडिया जो बता रहा है वो ये बता रहा है कि श्रीनगर में जो एक इजलास हुआ उसमें पीपल्स अलायंस में शामिल सभी जमातों ने यह तय किया कि वो इस इजलास में शरीक होंगे, जो आज जो है वो नई दिल्ली में आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस इजलास होने जा रहा है। तहम जो भारतीय वज़ीर-ए-आज़म का जो दफ्तर है उसकी जानिब से हैरानकुन तौर पर इस सारे मामले का कोई एजेंडा जो है वो सामने नहीं आया, क्योंकि जो दावतनामा दिया गया है मकबूजा कश्मीर की जमातों को भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के दफ्तर की जानिब से, उसमें किसी किस्म का कोई एजेंडा जो है वो मुकर्रर नहीं किया गया। जो PDP की जो रहनुमा है महबूबा मुफ्ती,
انہوں نے نامہ نگاروں سے یہ بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ بات چیت کی مخالف نہیں ہیں اور جمعرات کو ہونے والے اس اجلاس میں وہ ضرور شریک ہوں گی، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر وزیر اعظم نریندر مودی جو ہیں وہ اجلاس سے پہلے اعتماد سازی کے طور پر کشمیر کے قیدیوں کو رہا کر دیتے تو یہ جو ہے وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں آئین نے جو حق دیا اور جو ہم سے لے لیا گیا، ہم اس کی بحالی کا مطالبہ کریں گے، ہمارا جو موقف ہے وہ ہم وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کے سامنے رکھیں گے۔ اچھا، اسی طرح پھر جو نیشنل کانفرنس کے رہنما ہیں ڈاکٹر فاروق عبداللہ، انہوں نے کہا کہ کشمیر کی 5 اگست 2019 سے پہلے والی جو پوزیشن ہے اس کی بحالی کی ہم نے بات کی ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ دلی کی میٹنگ سے کچھ نہ کچھ جو ہے وہ ضرور نکلے گا۔ پھر جو کانگریس کے رہنما ہیں غلام نبی آزاد، ان کو بھی کشمیر کے سابق وزیر اعلیٰ کے طور پر اس اجلاس میں شرکت کی جو ہے دعوت دی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جموں و کشمیر کی ریاست کے طور پر جو ہے وہ بحالی اس اجلاس کا سب سے اہم موضوع ہوگا، تاہم اس بارے میں کچھ نہیں کہا کہ آیا ان کی جماعت جو ہے، انہوں نے اس والے سے نہیں کمنٹ کیا کہ ان کی جو جماعت ہے وہ دفعہ 370 اور 35A کی بحالی کا بھی مطالبہ جو ہے وہ کرنے جا رہی ہے یا نہیں۔ اچھا، اس میں اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ کشمیر کی جو خصوصی حیثیت تبدیل کی گئی بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی جانب سے، اس کے بعد یہ وزیر اعظم مودی کے ساتھ کشمیری رہنماؤں کی پہلی میٹنگ ہوگی اور اہم ترین میٹنگ ہوگی۔ کشمیری رہنماؤں کے سلسلے میں حکومت کا موقف ماضی میں اس حوالے سے خاصا سخت رہا ہے، اور ان میں سے بیشتر جو ہے وہ ابھی چند مہینے قبل تک جو ہے وہ قید میں تھے، اور حکومت انہیں جو ہے وہ ریاست کو تباہ کرنے والا، ریاست کو لوٹنے والا جو ہے وہ رہنما قرار دے رہی تھی۔ لیکن اب جو ہے وہ یہ بات پوچھی جا رہی ہے بھارت کے اندر بھی اور کشمیر کے اندر بھی کہ ابھی ایسی اچانک کیا صورتحال پیدا ہوئی جس کے بعد اچانک حکومت کو جو ہے وہ ان سے بات چیت کرنے کی جو ہے وہ ضرورت پڑ گئی ہے۔ اس حوالے سے محبوبہ مفتی جو ہیں، جو مقبوضہ کشمیر میں کشمیریوں کی رہنما ہیں، ان کی جانب سے ایک ٹی وی انٹرویو دیا گیا جس میں انہوں نے جو ہے وہ اس معاملے کا ذکر کیا۔ انہوں نے یہ کہا کہ وہ جو پاکستان کے ساتھ کیسے یہ معاملہ جڑا ہوا ہے، جو میں آپ سے ذکر کر رہا تھا، کہ انہوں نے بھی یہ سوال اٹھایا کہ چند ہفتے پہلے جو ہے وہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان اچانک جنگ بندی ہوئی، اور متحدہ عرب امارات نے بھی کہا کہ وہ دونوں ملکوں کے درمیان بات چیت میں مدد کر رہا ہے۔ اس کے اوپر یہاں پہ پاکستان میں بھی خاصی ڈیولپمنٹ ہوئیں، اور مختلف جو ٹی وی اینکرز حضرات ہیں، جو جرنلسٹ ہیں سینئر، ان کو آرمی کی قیادت سے کچھ جو ہے وہ بریفنگ بھی دی گئی تھی۔ اچھا، اس کے بعد پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب انڈیا اور پاکستان کی قومی سلامتی کے جو مشیر ہیں وہ تاجکستان میں شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کی میٹنگ میں ایک ساتھ ہوں گے، اور ایسا لگتا ہے، بالکل یہ محبوبہ مفتی کا کہنا ہے جو کہ ان کی سینئر رہنما ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ کشمیر کے بارے میں پس پردہ کچھ ہو رہا ہے۔ اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ آزاد کشمیر کے الیکشن ابھی آئندہ جو مہینہ ہے اس کے اندر طے ہیں، جولائی کے آخری ہفتے میں ہونے ہیں، اور دوسری جانب اسی طرح جو ہے وہ یہ بھی کہا جا رہا ہے بھارت کے اندر بھی کہ انڈیا بات چیت کا راستہ کھول کر شاید اب یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ کشمیر کی صورتحال معمول پر ہے، سیاسی عمل شروع ہو چکا ہے، اور سیاسی جماعتوں کے اشتراک سے ریاست میں وہاں پر بھی، یعنی کہ بھارتی جو مقبوضہ کشمیر ہے وہاں پر بھی جو ہے وہ انتخابات کی تیاریاں ہو رہی ہیں، اور جو کشمیر کے کچھ سرکردہ صحافی ہیں مقبوضہ کشمیر کا، ان کا یہ خیال ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس مرحلے پر یہ اندازہ لگانا مشکل ہے، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ انڈیا جو ہے وہ اس نے کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے اوپر جو ہے وہ اور خاص طور پہ جو ریاست سے جو مرکزی علاقہ بنانے اور دوسرے سبھی معاملات جو ہیں اس میں کشمیریوں کو، کشمیری کی جو کشمیریوں کی قیادت ہے اس پر عوام کو اس نے اعتماد میں نہیں لیا تھا، اور جس کے اوپر عالمی سطح پر بھی ان کے اوپر جو ہے وہ تنقید چل رہی تھی۔ تو اب اس ساری ایپیسوڈ کا مقصد یہ ہے، اور اس سارے معاملے کا مقصد یہ ہے کہ لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ میٹنگ جو ہے وہ حکومت کی جو موجودہ کشمیر پالیسی ہے مستقبل کے اندر اس کو طے کرے گی۔ اس کے اوپر عالمی پریشر بھی ہے، پاکستان کا مطالبہ بھی ہے، پاکستان کے ایوان میں بھی اس حوالے سے قرارداد جو ہے منظور ہوئی ہے، اور یہ بھی لوگ بات کر رہے ہیں کہ پاکستان کی جانب سے بھی کچھ شرائط جو ہیں وہ رکھی گئی ہیں بھارت کے ساتھ کہ آئندہ کن امور کے اوپر بات ہو سکتی ہے اور کن شرائط کے اوپر بات ہو سکتی ہے، کیونکہ اطلاعات یہ بھی آئی تھیں کہ بھارت کی جانب سے پاکستان کو یہ آفر کی گئی تھی گزشتہ دنوں، کیونکہ جب جو ہے وہ بھارت پر چین کی جانب سے کچھ پریشر جو ہے وہ بڑا تھا، دونوں ملکوں کے درمیان معاملات جو ہے وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن کے اوپر پہنچے تھے، کچھ جو ہے وہ جھڑپیں بھی شروع ہو گئی تھی، تو اس وقت بھارت کی قیادت کا یہ خیال تھا کہ پاکستان کے ساتھ ان کا جو بارڈر ہے اس کو محفوظ بنانا مستقبل کے اندر ضروری ہے، تاکہ چین کے ساتھ جو ان کے معاملات ہیں وہ جو ہے وہ اس دوران جو پاکستان والا ان کا بارڈر ہے وہ ڈسٹرب نہ رہے، جس کے جواب میں پاکستان کا یہ جواب تھا کہ آپ پہلے جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر کی وہی حیثیت جو ہے وہ بحال کریں جو اس سے پہلے تھی، اس کے بعد پھر یہ دیکھا جائے گا کہ کشمیر کے مسئلے کے اوپر اور پاکستان
اور بھارت کس طرح سے مستقبل کے اندر بیٹھ سکتے ہیں اور کیا معاملات جو ہیں وہ چل سکتے ہیں. اور یہ بھی کہا گیا تھا پاکستان کی جانب سے کہ پہلے جو مقبوضہ کشمیر کی قیادت ہے اس کو اس طرف جو ہے وہ اعتماد میں لیا جانا چاہیے. اور کچھ لوگ یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ وہ سارا بیک گراؤنڈ تھا کہ جس کے سناریو میں جو نریندر مودی بھارتی وزیر اعظم ہیں وہ آج بھارت کی جتنی بھی قیادت ہے ساری مقبوضہ کشمیر کی ان سے ملنے جا رہے ہیں. تو یہ تھے کچھ اہم ترین معاملات ہماری یہ جو انٹرنیشنل ایشوز ہیں پاکستان کے جڑے ہوئے ان کے ساتھ. یہ پہلی ویڈیو ہے. اگر آپ کو یہ سلسلہ پسند آیا تو یقیناً اس کے اوپر بھی ہم ویڈیو جو ہے وہ کرتے رہیں گے. بہرحال کشمیر تو ایک ایسا معاملہ ہے جس کے اوپر بات ہوتی رہنی چاہیے اور ہوگی بھی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کے خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ نے کے بعد.